ڈیجیٹل کے چیئرمین ڈاکٹر لیاقت ملک اپنے رفقا کے امراہ نمایاں ہیں، دعا کے لیے ہاتھ بلند ہیں، عجز ہے، انکساری ہے، طلب ہے، رب کائنات سے اپنے پیارے بندے کے وسیلے سے ملنے کی قوی امید ہے۔ لاہور وہ شہر ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہاں کوئی بھوکا نہیں سوتا۔ شاید دنیا کے کسی اور شہر کو یہ اعزاز حاصل نہ ہو جو قبلہ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے طفیل لاہور کے حصے میں آیا۔ دربار عالیہ پر صبح و شام لنگر جاری رہتا ہے۔ اس لنگر سے فیض یاب ہوتے وقت تمام تفریق مٹ جاتی ہے۔ امیر غریب، شاہ و گدا، کالا و سفید، سب کے ساتھ مساوی سلوک۔ دال ہے یا چاول، مرغ ہو یا سبزی، سب نے ایک دیگ سے پیٹ بھرنا ہے۔ عطا کردہ وسائل میں اپنے بہن بھائیوں کو شامل کرتا ہے۔ ڈاکٹر لیاقت ملک اپنے رفقا کے عمرہ، رب کائنات کے عطا کردہ رزق میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو شریک کر رہے ہیں۔ دعا ہے رب کائنات سے کہ یہ فیض یوں جاری و ساری۔ سب دے لیکھ سوارے، دادا سب دے لیکھ سوارے،
ਕੈਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਲਾਹੌਰ ਰਹਿੰਦਾ ਦਾਤਾ ਮੇਰਾ, ਮੈਂ ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ ਆਂ, ਮੈਂ ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ, ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ ਆਂ, ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ, ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ ਆਂ, ਮੈਂ ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ, ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ ਆਂ, ਮੈਂ ਦਾਤਾ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ।